बच्चों से ये कहेगी मुझे भूख ही नहीं।
बीमार हो तो दर्द छुपाती रहेगी ये और दुख मन दुरुस्त बताती रहेगी ये कोशिश करेगी कुछ नजर आने की हर घड़ी बनाती रहेगी ये
جزاکاللہ بہت بہت شکریہ. اب آئیے ذرا مقصد اصلی. جیسا کہ ایک خوشی کے موقع پر آج کی دوجانی شام منعقد ہوئی ہے, اب آئیے شعرہ میرا پیش کر رہا ہوں, بہت خوبصورت بالخصوص انشاءاللہ والے مناکرہ صاحب حافظی دامت برکاتہم کا یہ پسندیدہ طرز بھی ہے, میں اس علاقے میں پہلی بار اس طرز رہا شعرہ پر انشاءاللہ. اور تمام شعرا کرام کے نام سے میں واقف ہوں, سماعت فرمائیں انشاءاللہ. صابر صاحب کہاں ہیں؟ اچھا برابر, میں نے اسے انہیں متوجہ نہیں کیا, انہوں نے اپنا ہاتھ ادا کر دیا, بڑی محبت دکھا رہے ہیں, بولتے رہے ہیں, میں نے کہا کم سے کم نوشاد صاحب کو سامنے ہونا چاہیے, شعر پڑھنے کا شعر پڑھنے کا لطف کچھ اور. میں مطلب چاہتا ہوں سماعت فرمائیں موسم پر شب گیا ہے پھول خوشبو لٹانے لگے ہیں, موسم پر شب گیا ہے پھول خوشبو لٹانے لگے ہیں, موسم یہ
میں خود کی یہ بندگی سماعت ارشاد کہ آج سجادت ساجد مگن ہے نام دنیا میں روشن کرو تمہیں
ماشاءاللہ.